مریاز نه راخ کته کی ګوزا مریاز د ټولا زیدو مخ کې روان مریاز د مریاز ټولا یاده دغه پوری میګل مې پوری خاطر کورونا لیٹو نہ دخار کتن تیار تھا بس کتن مر نشتے بس لینڈنگ شروع بند مر نشتے مریا پاس ہو سکا جڑا کی گئی لینڈنگ دوران کے سم
ګراوله مو ته سوره په سره لیکلی دا سالور کاله پس دا وګوره خطا ولا سالور کاله پس را لسه ډیر خوشاله خوشاله بنه پیښور خار
دوادری اومنت خبر داد. تیرو نه ور دو نه گلاد دیم ور. Crew, please check your stations for landing. يلا خير بخير خير يتسرى ليرنينج اوكي اور اللي درانا وريز واخا قبلي دغاري رالو बाबा बशोरु से चलो अलग क्रिकेटी कई बार लग गया है राणा दे लाइन हाँ राणा दा मौसम माखाम नमक के पटे हम राव रसीद दे कनाडी रो माशाल्लाह डर खराल है ऐ दागा दे लैंड शुरू हाँ बिस्मिल्लाह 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 अल्लाह खैर अल्लाह खैर अल्लाह खैर अल्लाह खैर अल्लाह खैर معزز خواتین و حضرات پشاور کے باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچنے پر خوش آمدید یہاں درجہ حرارت 26 سینٹی گریڈ اور مقامی وقت 5:15 ہوا چاہتے ہیں آپ کی حفاظت کے پیش نظر گزارش ہے کہ اپنے حفاظتی بند باندھے رکھیں جب تک حفاظتی بند کے نشانات بجھا نہ دیے جائیں بالائی خانے اس وقت تک نہ کھولیں جب تک جہاز کے دروازے کھول نہ دیے جائیں برائے مہربانی جہاز سے اترتے وقت اپنا تمام دستی سامان ساتھ لے جائیں امید کرتے ہیں کہ آپ کا سفر ہمارے ساتھ خوشگوار گزرا ہوگا پاکستان انٹرنیشنل کے انتخاب کا شکریہ اور اللہ حافظ بس یار